اجمعين. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. افلا يتدبرون القران ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. قرآن مقدس کی سے متعلق جو ترمیم کی بحث چل رہی ہے، لوگوں نے ترمیم کی اور تحریف کی جو صورت پیدا کرنے کی کوشش کی ہے، قرآن نے ایسے انسان کے سامنے اپنی صداقت کے معیار سے متعلق ایک سجھاؤ رکھا ہے اور کہا ہے کہ جو انسان قرآن میں تدبر نہیں کرتا ہے وہی انسان قرآن کے خلاف ہرزہ سرائی کرتا ہے، اور ساتھ میں یہ بتایا کہ جو انسان قرآن مجید میں تدبر و تفکر اور غور و فکر کرتا ہے وہ انسان قرآن سے متعلق یہ عقیدہ ضرور رکھے گا کہ یہ اللہ کے علاوہ کسی غیر اللہ کی طرف سے نازل شدہ کتاب نہیں. پھر اس کی دلیل بتلائی کہ اگر اللہ کے علاوہ کسی غیر کی طرف سے یہ کتاب نازل ہوئی ہوتی، یہ قرآن اترا ہوا ہوتا، تو اس میں جگہ جگہ پر لوگ اختلافات دیکھتے، مضامین میں تعارض دیکھتے اور بیانات میں تناقض دیکھتے. اس معنی کر کے کہ کہیں کچھ بیان کیا گیا اور کہیں کچھ بیان کیا گیا. اس کو قرآن مقدس نے اپنی صداقت کے لیے بطور دلیل کے پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ افلا یتدبرون القرآن، کیا یہ لوگ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے ہیں؟ ولو کانا من عند غیر اللہ، اگر یہ قرآن اللہ کے علاوہ کسی غیر کی جانب سے اترا ہوتا، لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا، تو لوگ اس میں بہت زیادہ اختلاف پاتے. کس طرح قرآن کی صداقت کی دلیل ہے؟ ایک انسان چھوٹی سی کتاب لکھتا ہے، دو چار سال کے بعد جب اس کا ایڈیشن دوسرا نکالتا ہے اس میں کسی نہ کسی اعتبار سے ترمیم اور اضافہ کرتا ہے. اسے لگتا ہے کہ کہیں یہاں پر جملے کی سیٹنگ صحیح نہیں ہوئی ہے، الفاظ ذرا یا عبارت ذرا گنجلک ہو گئی ہے، تو اسے یا تو آسان بنانے کی کوشش کرتا ہے یا پھر جو اوپر سے انداز سلاست و روانی کا چلا آ رہا ہے اس سلاست و روانی میں جو کوتاہی واقع ہوئی اسے ٹھیک ٹھاک کرنے کی کوشش کرتا ہے. نتیجے میں آپ دیکھیں گے جو کتاب ایک بار چھپ چکی ہے جب دوبارہ کتاب چھاپی جاتی ہے اسی مصنف و مؤلف کی نگرانی میں اس میں کسی نہ کسی اعتبار سے رد و بدل ضرور کیا ہے. قرآن ایک مرتبہ 1450 سال پہلے لوح محفوظ سے اتار کر سمائے دنیا پہ رکھا گیا بیت العزت میں، اور پھر وہاں سے آہستہ آہستہ 23 سال کی مدت میں اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا. وہ قرآن اسی زمانے میں حفظ کیا گیا، اسی زمانے میں اس کی کتابت کرائی گئی، اسی زمانے میں اسے لکھا گیا، دونوں شکل میں قرآن کی حفاظت کی گئی کہ حفاظ کرام کی جماعت بھی تیار ہو گئی اور باضابطہ کاتبین وحی قرآن کے لکھنے والوں کی ایک جماعت تیار ہو. ان دونوں طریقوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کی حفاظت کرا دی. آج وہ قرآن ہمارے پاس موجود ہے. پوری دنیا میں کہیں بھی وہ قرآن چھپتا ہے تو جو اس کی عربی ہوتی ہے، جو عربی میں اصلی قرآن ہے،
اس میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں ہوتی، بالکل ہو بہو جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا تھا یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھوایا تھا، صحابہ کرام نے اسے باضابطہ کتابی شکل میں دے کر ملک کے دوسرے علاقوں تک پہنچایا تھا، آج وہی انداز میں قرآن مجید ہمارے پاس موجود ہے، چاہے مسلم ممالک ہو چاہے غیر مسلم ممالک ہو۔ قرآن نے کہا اگر یہ اللہ کے علاوہ کسی غیر کی جانب سے اترا ہوتا تو اس میں اختلاف پایا جاتا۔ دوسری بات، یہ قرآن کوئی چھوٹی کتاب نہیں، یہ ضخیم کتاب ہے، مکمل اور مفصل کتاب ہے۔ ایک انسان جب تقریر کرتا ہے، چھوٹی موٹی تقریر کرتا ہے اس کا انداز الگ ہوتا ہے، ایک ڈیڑھ گھنٹے کی تقریر ہوتی ہے اس کا انداز الگ ہوتا ہے۔ تو قرآن چھوٹی موٹی کتاب نہیں ہے کہ ایک ہی طریقے میں بات ختم کر دی جائے۔ اس کے باوجود، بڑی کتاب ہونے کے باوجود، جس انداز سے قرآن کی شروعات ہوتی ہے اسی انداز سے قرآن مقدس کے اختتام ہوتا ہے۔ عربی کے بلاغت و فصاحت کے اعتبار سے، فصیح و بلیغ انسان کے پرخ اور کسوٹی کے اعتبار سے، جس میں جو اعجاز ہیں، جو بلاغت ہیں، جو جملوں میں سلاست و روانی ہے، جو معنی کی گہرائی ہے، جو شروع قرآن میں ہے، بالکل وہی انداز قرآن کے بالکل آخر تک چلا جاتا ہے۔ اب دیکھیں گے بہت سے مقرروں کی تقریر، کہیں بڑے زوردار جملے ہوتے ہیں کہ بالکل پھسپھسا جملہ ہو جاتا ہے۔ کتابوں کا مطالعہ کریں گے تو کہیں بڑا گاڑھا، کہیں بڑی گاڑی اردو ہوتی ہے تو کہیں بالکل عام سی اردو نظر آتی ہے۔ اس سے انسان کی کمی کا اور اس کی خامی کا اندازہ ہوتا ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو قرآن جس طرح بیان کیا ہے، اول الناس تک پہنچ جائیے سورۃ الفاتحہ سے، وہی سلاست ہے، وہی روانی ہے، وہی معنی کی گہرائی ہے، اور وہی وسعت اور فراوانی ہے جو شروع میں قرآن نے بیان کیا ہے، بالکل آخر نہیں بات۔ اسی طریقے سے قرآن نے جو واقعات گزشتہ قوموں کے بیان کیے ہیں، گزشتہ قوموں کے جو واقعات بیان کیے گئے ہیں، آپ دیکھیں گے وہ سوائے عالم الغیب کے کوئی دوسرا بیان نہیں کر سکتا ہے۔ کون سی بستی کب مرکب گئی، کھنڈر میں تبدیل ہو گئی، افراد ختم ہو گئے، تباہ و برباد ہو گئے، اللہ کی نافرمانی کے نتیجے میں اللہ کے عذاب سے لوگ دوچار بھی ہو گئے، ان کی روداد بھی قرآن مقدس سناتا ہے۔ علاوہ دی انبیاء و مرسلین کی جماعت، آدم علیہ السلام سے لے کے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک، ان جماعت کی جو چیدہ افراد ہیں جن کی دعوت و تبلیغ مکمل شکل میں پائی جاتی ہے، اسے قرآن نے اس لیے اچھے انداز میں بیان کیا ہے کہ انسان سوچ بھی نہیں سکتا ہے۔ تو جو واقعات بیان کیے گئے اسی واقعات کو بطور یاد دہانی کے دوسرے مقامات پر بیان کیے گئے، انداز الگ ہے لیکن مفہوم میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں ہے۔ اس مناسبت سے یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ قرآن مقدس اللہ کا کلام ہے، کسی غیر اللہ کی بات نہیں ہے، ورنہ الفاظ کے اعتبار سے بھی، معنی کے اعتبار سے بھی، مفہوم کے اعتبار سے بھی اس قرآن مقدس میں تبدیلی ہوتی، تضاد بیانی ہوتی، تعرض ہوتا، اختلاف آیا۔ ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ قرآن نے دعوت دی ہے، افلا یتدبرون القرآن، تو یہ لوگ قرآن میں تدبر کیوں نہیں کرتے؟ مقصد قرآن صرف تلاوت کی کتاب نہیں ہے، قرآن صرف تبرک کی کتاب نہیں ہے، قرآن صرف رمضان میں دوہرا لینے کی کتاب نہیں ہے، بلکہ قرآن تدبر و تفکر کی دعوت دینے والی کتاب ہے کہ بسم اللہ سے شروع کیجئے اور ورناس میں ختم کیجئے، تو اس کے معنی میں غور و فکر کیجئے کہ آپ کا رب آپ سے کہنا کیا چاہتا ہے، قرآن کے نزول کا مطالبہ آپ سے کیا ہے۔ تو جو انسان تدبر کرے گا، غور و فکر کرے گا، قرآن مقدس نے کہا ایسا انسان کبھی یقینا نہیں رکھ سکتا کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی بات ہے۔ تدبر کرنے والا وہ یقین کرے گا کہ اللہ کی بات ہے، کسی اور کی بات نہیں۔ یہی وجہ ہے جس انسان نے بھی اعتراض کیا ہے، جن لوگوں نے بھی قرآن کے خلاف آواز اٹھائی ہے، وہ قرآن کے چند چیزوں کو لیتے ہیں اور وہ بھی سیاق و سباق کو مد نظر نہ رکھنے کی بنیاد پر، کس حالات میں، کس صورت حال میں، کس موقع محل کے اعتبار سے قرآن نے یہ بات بیان کی ہے،
انسان اس کو مد نظر نہیں رکھتا بلکہ سرسری طور سے دیا. قرآن نے کہا کہ جہاد کرو تو لفظ جہاد سے پیٹ میں مروڑ پیدا ہوا اور کہنا شروع کر دیا کہ قرآن دہشت گردی کی تعلیم دیتا ہے, اور نتیجے کے طور پر انسان کو ورغلانا شروع کیا اور بہکانا شروع کر دیا. اگر وہ جان جائے کہ جہاد کا حکم اگر قرآن نے دیا ہے تو کیوں دیا ہے, بھائی آپ کا محکمہ پولیس کا نظام ہے, انتظامیہ آپ کے پاس ہے, اگر کوئی گڑبڑی کر دے, کوئی خلفشار کر دے, کوئی انارکی پیدا کر دے, کوئی حالات خراب کر دے تو باضابطہ گولی مارنے کا حکم ہوتا ہے, ان کا مقابلہ کرنے کا حکم ہوتا ہے, انہیں بے خبر سے اکھاڑنے کی کوشش بھی ہوتی ہے. اگر اسی کا نام جہاد کہہ دیا جائے تو پریشانی کیا بات ہے. اس مناسبت سے امن و امان کی بحالی کے لیے, فتن و فساد کو ختم کرنے کے لیے قرآن نے جہاد کی تعلیم دی ہے, اور ہر ملک میں جہاد ہے. کوئی جہاد وطن کرتا ہے, اس لیے شہید وطن ہو جاتا, مر گیا تو کہی دے شہید وطن ہے. آپ نے ہندوستان کی سرزمین پر جہاد کیا ہے, اور جہاد کا خطبہ انہی مدارس کے مدرسین نے, وہی علماء الفاظ نے, انہی ممبر و محراب کی سیرت ائمہ کرام نے فتاوے دیے کہ انگریزوں نے غاصبانہ قبضہ کیا, ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے, جہاد کی روح بھونکی گئی. تو آج الحمدللہ آزادی کی زندگی گزار رہے اور آزادی کی سانس لے رہے. اگر آپ اس جہاد کو غلط کہتے ہیں پھر آزادی منانے کا آپ کو کوئی اختیار نہیں. تو قرآن اسی مناسبت سے اگر کسی انسان نے اللہ کا حق غصب کیا ہے, اس غصب کیے ہوئے حق کو چھڑانے کے لیے کسی انسان نے بندے کا حق غصب کیا ہے, اس غصب شدہ حق کو واپس دلانے کے لیے, کوئی انسان اگر کسی پر ظلم کرتا ہے, اس ظالمانہ رویہ کو ختم کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تعلیم دی ہے کہ ایسے انسانوں کو راستے صاف کر دیا جائے, اسی کا نام تو جہاد ہے. لیکن کب ہے انشاءاللہ اس کی تفصیل آئے گی. اگر قرآن انسان تدبر کر لے اور تفکر کر لے کہ قرآنی تعلیمات کیا ہے اور قرآن اس قسم کے بیان کیوں دیا ہے, تو تدبر کرنے والا انسان قرآنی تعلیمات پر اعتراض نہیں کر سکتا ہے. وہی اعتراض کرتا ہے جو قرآن میں تفکر نہیں کرتا, تدبر نہیں کرتا, غور و فکر نہیں کرتا, قرآن کا معنی نہیں پڑھتا, اس کے معنی سمجھنے کی کوشش نہیں کرتا. بس ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اللہ کے واسطے قرآن مقدس کو ترجمہ کی مدد سے پڑھنے کی کوشش کیجئے, اور ایسے انسان جو ہرزہ سرائی کرنے والے شروع دور سے ہیں اور قیامت تک رہیں گے اس کی پرواہ نہ کیجئے, کیونکہ اللہ نے اپنی کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے تو محفوظ ہے, اس میں تبدیلی نہیں ہو سکتی ہے, اس میں ترمیم نہیں ہو سکتی ہے, اس کے احکام بدلے نہیں آ سکتے ہیں. وقتی طور سے پریشانی ہوتی ہے, وہ ایمانی جذبہ ہے, اسی حرارت کے نتیجے میں ہم اس کے خلاف برگشتہ ہو جاتے, برہم ہو جاتے, یہ بھی ایمانی غیرت کی بات ہے. لیکن یقین رکھیے گا دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے, مشرق و مغرب مل جائے, شمال و جنوب کی طاقت متحد ہو جائے, تو قرآن مقدس میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں کی جا سکتی ہے. اس لیے ہماری آپ کی ذمہ داری ہے کہ قرآن پڑھیے, اس میں تدبر کریے, تفکر کیجئے, غور و فکر کیجئے, اس کے معنی کو سمجھیے. اب اگر کوئی انسان سیاق و سباق کو مد نظر رکھے بغیر اعتراض کر کے آپ کے دل و دماغ میں خلفشار پیدا کرنا چاہے, وسوسہ اندازی کرنا چاہے, آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ انسانی شیطان ہے یا جناتی اب شیطان ہے. شیطنت آپ کے اندر کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے کہ رحمان کے کلام میں اگر مگر چونکہ لیکن آپ نکال لیں. اللہ ہمیں اور آپ کو اور جملہ مسلمانوں کو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کو سمجھ کر اس کے مطابق عقیدہ اعمال بجا لانے کی توفیق مرحمت فرما. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وللسائر المسلمین واخر دعوانا